أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله، إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. ترجمہ یہ ہے کہ نبی کی شان کے لائق نہیں کہ ان کے قیدی باقی رہیں جب تک کہ وہ زمین میں اچھی طرح خون ریزی نہ کر لیں. تم تو دنیا کا مال اسباب چاہتے ہو، اور اللہ تعالیٰ آخرت کو چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بڑے زبردست بڑی حکمت والے ہیں. اگر خدا تعالیٰ کا ایک نوشتہ مقدر نہ ہو چکتا تو جو عمر تم نے اختیار کیا ہے اس کے بارے میں تم پر کوئی بڑی سزا واقع ہوتی. سو جو کچھ تم نے لیا ہے اس کو حلال پاک سمجھ کر کھاؤ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ تعالیٰ بڑے بخشنے والے بڑی رحمت والے ہیں. تو جہاد کے اصول و قوانین چل رہے ہیں، تو یہ قیدیوں کے بارے میں ایک قانون بیان کیا گیا ہے. لیکن اس سے پہلے اس آیت کا شان نزول سمجھیے. ان آیات کا سبب نزول حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اور اس طرح دوسرے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین نے اس طرح بیان کیا ہے کہ جب بدر کی جنگ میں 70 کافر قیدی مسلمانوں کے ہاتھ قید ہو کر آئے تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے اس معاملہ میں رائے طلب کی، مشورہ کیا. تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، یہ سب قیدی اپنے رشتہ دار ہیں، خیش و اقارب ہیں اور بھائی بند ہیں، بہتر یہ ہے کہ ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے. تو اس نرم سلوک اور احسان کے بعد ممکن ہے کہ کچھ لوگ مسلمان ہو کر وہ خود اور ان کی اولاد ہمارے دست و بازو بنے، اور جو مال فی الوقت ہاتھ آئے اس سے جہاد وغیرہ دینی کاموں میں لگا دیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا میلان بھی فطری طور پر رحم دلی اور شفقت و صلہ رحمی کی بنا پر اسی رائے کی طرف تھا، بلکہ اکثر صحابہ کرام کی عام رائے اسی جانب تھی. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے اختلاف کیا. حضرت عمر نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، یہ قیدی کفر کے امام اور مشرکین کے سردار ہیں، ان کو ختم کر دیا جائے تو کفر و شرک کا سر ٹوٹ جائے گا، تمام مشرکین پر ہیبت طاری ہو جائے گی، اور آئندہ مسلمانوں کے ستانے اور خدا کے راستے سے روکنے کا حوصلہ نہ رہے گا، اور خدا کے آگے مشرکین سے ہماری انتہائی نفرت و بغض اور کامل بیزاری کا اظہار ہو جائے گا کہ ہم نے خدا کے معاملہ میں اپنے قرابتوں اور مالی فوائد کی کچھ پرواہ نہیں کی. اس لیے مناسب ہے کہ ان قیدیوں میں سے جو کوئی ہم میں سے کسی کا عزیز و قریب ہو وہ اسے اپنے ہاتھ سے قتل کرے. الغرض باس و تمیز کے بعد حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے پر عمل ہوا، کیونکہ کثرت رائے ادھر تھی. الغرض ان قیدیوں کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا، اور یہ شرط کر لی کہ آئندہ مسلمانوں سے نہ لڑیں. لیکن اسلام اس وقت جن حالات میں سے گزر رہا تھا اس پر نظر کرتے ہوئے وقتی مسائل کا تقاضا یہ تھا کہ کفار کے مقابلہ میں سخت کمر شکن کارروائی کی جائے. اس لیے اس رائے کو اختیار فرمانا وقتی مسائل اور ہنگامی حیثیت سے حق تعالیٰ کے یہاں پسندیدہ نہ ہوا، اور یہ آیات نازل ہو گئیں. ما کان لنبی ان یکون لہ اسرا، تو ان آیات میں اس ناپسندیدگی کی طرف اشارہ ہے،
اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی ایک اجتہادی غلطی قرار دی گئی، اور جنہوں نے زیادہ تر مالی فوائد پر نظر کر کے اس رائے سے اتفاق کیا تھا کہ فدیہ لے کر کفار قیدیوں کو چھوڑ دیا جائے، ان کو تریدون عرض الدنیا سے خطاب فرمایا گیا، یعنی تم دنیا کے فانی اسباب پر نظر کر رہے ہو، حالانکہ مومن کی نظر انجام پر ہونی چاہیے۔ تو روایات میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت صرف اس قدر ثابت ہوتا ہے کہ محض صلہ رحمی اور رحم دلی کی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رجحان اس رائے کی طرف تھا۔ البتہ صحابہ کرام میں سے بعض صرف مالی فوائد کے پیش نظر اور اکثر حضرات دوسری مسائل دینی اور اخلاق داعیہ کے ساتھ مالی ضروریات کو بھی ملحوظ رکھتے ہوئے یہ رائے پیش کر رہے تھے، گویا صحابہ کرام کے مشورہ میں کلن یا جزن کسی درجہ میں مالی حیثیت ضرور زیر نظر تھی، جو صحابہ رضی اللہ عنہ جیسے مقربین کی شان عالی اور منصب جلیل کے منافی سمجھا گیا۔ اس لیے ان آیات میں عتاب آمیز لہجہ میں فرمایا گیا اور یہ بتلایا گیا کہ یہ غلطی اپنی ذات کے اعتبار سے ایسی تھی کہ سخت سزا ان لوگوں کو دی جاتی جنہوں نے دنیوی سامان کا خیال کر کے ایسا مشورہ دیا، مگر سزا دہی سے وہ چیز مانے ہیں جو اللہ تعالیٰ پہلے سے لکھ چکے اور طے فرما چکے تھے، اس وجہ سزا کے مستحق ہیں، لیکن سزا کے معنی موجود ہیں۔ اب معنی کیا چیز تھی؟ تو اس میں بہت سارے قوانین، بہت سارے اقوال ہیں مفسرین کے۔ بعضوں نے یہ فرمایا ہے کہ اصل میں یہ خطا اجتہادی تھی، اور خطا اجتہادی پر سزا نہیں ہوتی۔ بہرحال اور بھی کئی وجوہات ہیں۔ بہتر یہ لگتا ہے جی کہ اصل میں ان قیدیوں میں سے اکثریت کی قسمت میں اسلام لانا لکھا گیا تھا، تو اس وجہ سے کیا ہے ان کو قتل نہیں کیا گیا اور اس مشورے پر عمل کر لیا گیا۔ الغرض ارشاد فرمایا گیا کہ اگر اس قسم کے موانع نہ ہوتے تو یہ غلطی اتنی عظیم اور بڑی تھی کہ سخت سزا واقع ہو جانی چاہیے تھی۔ ایک روایت میں ہے کہ اس قولی تنبیہ کے بعد وہ سزا جو اس قسم کی غلطی پر ہو سکتی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سامنے نہایت قرب کر کے پیش کی گئی، گویا یہ قولی تنبیہ کو زیادہ مؤثر بنانے کی ایک شکل تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس منظر کو دیکھ کر گریہ زاری میں مشغول ہو گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس کا سبب پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے سامنے وہ عذاب پیش کیا گیا جس کا آنا ان پر ممکن تھا، اگر موانع مذکورہ بالا نہ ہوتا تو اس عتاب اور تحدید سے مسلمان ڈر گئے کہ شاید مال غنیمت کو جس نے قیدیوں سے وصول کیا ہوا فدیہ بھی شامل ہے، اب ہاتھ بھی نہ لگانا چاہیے۔ تو اگلی آیت میں فرمایا نہیں نہیں، اب تو لے لیا ہے، اب حلال ہے۔ فَقُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ جو تمہیں ملا یہ حلال ہے، طیب ہے، کھاؤ مزے اڑاؤ۔ تو وہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، اور مال غنیمت اور زر فدیہ حاصل کرنے اور ہر قسم کا تصرف کرنے کو مباح قرار دیا گیا، اور ارشاد ہوا کہ خیر اب جو کچھ تم نے ان سے لے لیا یا مال غنیمت حاصل کر لیا وہ تمہارے لیے حلال ہے، طیب ہے، کھاؤ مزے اڑاؤ، اللہ معاف کرنے والے ہیں، مگر آئندہ پرہیز رکھو اور اللہ سے ڈرتے رہو۔ تو یہاں ایک بات سمجھنے کی ہے کہ اس اجتہاد میں اگرچہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کا اللہ کے ہاں درست ہونا معلوم ہوا جو ان کی عظمت میں چار چاند لگاتا ہے، اور ایسے کئی موقعوں پر ان کا جوہر کمال کھلا ہے، تاہم دوسرے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی خطا اجتہادی پر بھی اجر و ثواب کا وعدہ ہے۔ نیز یہ بھی معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے باوجود معصوم ہونے کے کسی درجہ میں اجتہادی غلطی اور لغزش ہو سکتی ہے، مگر وہ اس پر برقرار انہیں نہیں رکھا جاتا، بلکہ بذریعہ وحی فوراً متنبہ کر دیا جاتا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خطا اجتہادی ہو سکتی ہے تو مشائخ، بزرگ اور اولیاء اللہ جو غیر معصوم ہیں ان سے تو بدرجہ اولا خطا اجتہادی ممکن ہے۔ تو بہرحال موٹی بات یہ ہے کہ بعض صحابہ کرام کی اس اجتہادی غلطی کو حق تعالیٰ نے معاف فرما دیا، اور فدیہ کی رقم جو قیدیوں سے وصول کی گئی وہ بھی حلال فرما دی، اور بعض ازاں بعض قیدی مسلمان بھی ہو گئے۔ جی
اور زر فدیہ بھی ادا کر دیا جی. تو بہرحال بعد میں پھر ان کے بارے میں انشاءاللہ حکم آئے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اے اللہ ہم آپ ہی کی ہدایت اور توفیق سے راہ ہدایت پر قائم رہ سکتے ہیں, ہماری حال حال میں امداد و نصرت فرمائیے اور اپنی تائید اور توفیق کو ہمارے شامل حال رکھیے. یا اللہ ہماری غلطیوں پر ہماری گرفت اور مواخذہ نہ فرمائیے اور اپنے فضل و کرم سے ہماری مغفرت فرما کر رحم و احسان کا معاملہ فرمائیے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.